سلام سے یعنی بنتے ہیں سارے کام پیام و سلام سے اللہ کا کلام سنو احترام سے کیوں ہٹ جاتے ہیں پہاڑ اللہ ہٹ جاتے ہیں پہاڑ خدا کے کلام سے پتھر بھی بولتے ہیں محمد کے نام سے نازا ہے جس پہ حسن وہ حسن رسول ہے اللہ اج یہ کہکشا تو آپ کے قدموں کی دھول ہے اے رہنمان شوق محسر کے بل چلو تیبہ کے راستے کا تو پتھر بھی پھول ہے تیبہ کے راستے کا تو پتھر بھی پھول ہے جو پتھر پھول بن گیا سمجھ فرمائیے وہ کون سا پتھر تھا خوشی سے اپنی قسمت پر خوشی سے اپنی قسمت پر وہ پتھر جھومتا ہوگا اج وہ نورانی بدن کو نور بن کر چومتا ہوگا اللہ خوشی سے اپنی قسمت پر وہ پتھر جھومتا ہوگا وہ نورانی بدن کو نور بن کے چومتا ہوگا کیوں کرم کی انتہا کی قرب ایک پتھر کو یوں دے کر دو عالم کے خزانے ہاتھ میں اور پیٹ پر پتھر وہ پتھر کاش میں ہوتا قسمت پر وہ پتھر جھومتا ہوگا اور وہ نورانی بدن کو نور بن کر چومتا ہوگا کرم کی انتہا کی قرب ایک پتھر کو یوں دے کر کرم کی انتہا کی قرب پتھر وہ پتھر کاش میں ہوتا پتھر کون سا ہے اللہ جس کی خواہش کی جا رہی ہے جس کی تمنا کی جا رہی ہے وہ پتھر کاش میں ہوتا تو وہ پتھر وہ ہے کہ قلم معذور ہے اللہ لکھے وہ کیا اس سنگ کا رتبہ قلم معذور ہے لکھے وہ کیا اس سنگ کا رتبہ قلم معذور ہے لکھے وہ کیا اس سنگ کا رتبہ کھڑے ہو کر دیا آقا نے جس پہ آخری خطبہ وہ پتھر کاش میں ہوتا سنگ آستانی مصطفیٰ فلا کا سینہ سنگ آستانی مصطفیٰ فلا وہ سنگ آستانی مصطفیٰ افلاک کا سینہ وہ سنگ آستانے مصطفیٰ افلاک کا سینہ وہ سنگ آستانے وہ سنگ آستانے
غسل گے آستاں آستاں نے غسل گے آستاں نے مصطفیٰ افلاک کا سینہ اور وہ پتھر نصب ہو کر جو بنا ہے عرش کا زینہ ہیرا میں جس نے برسوں میں میزبانی کی محمد کی وہ پتھر بے دبا اور نعت خوانی کی محمد کی وہ پتھر کاش میں ہوتا پتھر کی شان دیکھیے گا کہ نبی جس کو اٹھاتے خود خدا کا گھر بنانے میں اللہ نبی جس کو اٹھاتے خود خدا کا گھر بنانے میں اور سکندر تھے وہ پتھر بخت کے اپنے زمانے میں سکندر تھے وہ پتھر بخت کے اپنے زمانے میں نبی اٹھاتے خود خدا کا گھر بنانے میں سکندر تھے وہ پتھر بخت کے اپنے زمانے میں وہ پتھر جس کا نام آیا وہ لازم ہے درام آیا غارِ ثور میں در بند کرنے کے جو کام آیا وہ پتھر نبی جس کو اٹھاتے خود خدا کا گھر بنانے میں سکندر تھے وہ پتھر بخت کے اپنے زمانے میں وہ پتھر جس کا نام آیا تو لازم احترام آیا کہ غار ثور میں دربند کرنے کے جو کام آیا وہ پتھر کاش میں ہوتا سماعت فرمائیے گا محمد محمد کی غلامی اور محبت عین ایمان ہے محمد کی غلامی اور محبت عین ایمان ہے جو اس نعمت سے ہے محروم وہ بدبخت انسان ہے محمد کی غلامی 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 غلامی محمد کی غلامی غلامی محمد کی غلامی محمد کی غلامی محمد کی غلامی کر لو محمد کی غلامی تم بھی محمد کی غلامی